سيدك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طمعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد رب صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر پھر بھی نعرہ تکبیر مائیاں بھی کیا نظر اللہ یاد حسین خاموشی اختیار کرو نظر اللہ یاد حسین مسکرات خاموشی اختیار کرو مل گئے بابا دے بلند سلوار نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ پھر بھی نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حق دا امام پھر بھی نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حق دا امام ایک درود پڑھو تے بابا دے بلند تے پڑھو اللہ آو بھائی آو بھائی قصیدہ قصیدہ میرا شروع قصیدہ تو پہلے ایک روپئی دوں دے بعد میرا قصیدہ خوش نصیب وہ انسان جس دا میرا مولا علی امام کراں گل سچیاں سرائکی دی روپئی کراں گل سچیاں تے سچ کر دکھاواں تو بریاں مناویں اے میرا قصور اے توجہ کراں گل سچیاں تے سچ کر دکھاواں تو بریاں مناویں اے میرا قصور اے تمدن دے تہذیب دی کھیتی اُتے تو گڑھا جا وساویں اے میرا قصور اے تو انصاف دے گل تے چھریاں چلاویں تے منصف سداویں اے میرا قصور اے علی نال کاکا بھرا وی نہیں رل دے تو گنڈے رلاویں اے میرا قصور اے مل گئی توجہ کرنی ہے میرے مولا علیہ السلام دے کوئی مد مقابلے بھی تک ہندا شیعہ قوم تک رہی کہیں نہ جھگڑا کیتا ہی نہیں سی
ہاتھ پیا دا میرے مولا دے کوئی مد مقابل وی تے کھیلنا جے تک نبی لبدا وت ہی مولا علی تے گزارا کر تو تے میں شیر پیا پڑھدا میں کہ ہا ہو رے نہیں میرے علی کیا جگ دے وچ کوئی ہو سیاح تو سیاح گھومتا بندہ ہی توجہ کرنی ہے لالا میں جو ایڈی جلدی پڑھیا تو حق پڑھتے 10-12 منٹ پڑھا ٹھیک ہے زیادہ نہ ٹھیک ہے نجم ازم اب میں راضی ہوں نا آل محمد راضی ہوں میں مولوی صاحب مسجد چ بہ کے آدھے روزے دار ہو اللہ نبی دے پیار ہو جنت دے حق دار ہو اٹھو روزہ رکھو ہی مولوی دے سر تے قرآن رکھ تے پوچھے دا جو تو جو آ دیں جنت دے حق دار ہو کدیں اے تا دسے ہاں جو جنت دے مالک کون ہیں مر پو سی مولوی ساتھ نہ دسے سی ہوں ایک مجبوری ہے کیڑی میں کہ ہار رہا ہے مولا پپلی راز نہ لیو اے شیر ایڈا پیارا ہے جڑا میں کچھ زندگی تو زیادہ پیارا ہے جڑا میں شیر لکھے نا سارا ایک علاقہ ہے خان و گھلواں تو کسی کندر خان دے نال چپ گئی خان و گھلواں ساجد توجہ بندے میں کو آکے تواری شیعہ قوم دیسا کو آج تک سمجھ نہیں لگی میں کہتے کو سمجھ آمڑی نہیں کو آکے یار اگلے جانا ہے غریب جہاں بندہ ہاں مجلس چا کرائیے 9 بجے تو مجلس شروع تھئیے شام تک نیازاں پکدے رہی ہیں مومن کھاندے رہی ہیں ذاکر مکدے نہ ہن میں سوچیں دا رہی ہیں بھئی شام غریب جہاں بندہ ہا شام تک اندھی مجلس تھئیے بکھا تھی ویسی غربت چھا ویسے وہاں کہ میں حیران تھی گیا ڈو ڈین دے بعد کاٹن دے کپڑے اوہ بندہ موٹر سائیکل دے سوار تے زوں کرتے ویندا پیا میں کہ بھئی وڈی گال ہے میں کو آکھے سر بھی اندھی وجہ کیا ہے میں کہ اسا ہے کہ عمل کرنے ہیں عمل شیعہ قوم اسا ہے کہ عمل کرنے ہیں جو تو ساکو ہر شاہ ہر خیرات مل بین دیئے وہاں کہ وہ عربی اوہ عمل ساکو تا رسے ہاں میں کہ عمل دسے سا کرے سے کہنا وہاں کہ دستا سہی کیوں ہو جی عمل کرنے دے دست میں کہ آپ میں دستا ہوں میں کہ حال لوڑ لئی ہر کیسے دے ساکو بے آخری شیر زیادہ پڑھن والا بندہ ذاکر نہیں بندا مولا دی قسم ہے وطن ہے گھر ہے اتنا دوئیں مل گئے جو ترے چار چار مجلس ہیں یہ تواری دعا ہے میں حیران ہاں ہن جڑا شیر ہے نا اس شاعری وچ میں پہلی دفعہ لفظ استعمال کیتے توجہ یہ ممبر حسین گواہ ہے یہ سیداں دی عطا ہوندی ہے
یہ لفظ ہے کوڑے، چٹا کوڑے. گل میری مولا علی دے دشمن نہ لئی، بس پیا داں کوڑے چٹا. پپلی راجا نے جنہ بولن تو بت کتھا بولے سن. کوڑے چٹا کوڑے دلیل پیا دینا بات بات تو پوچھو تو صحیح عربی کیوں کھڑا دیں. کوڑے چٹا کوڑے آ میں تک دلیل پیا دینا میں کہ دور آدھا بیٹھے میں غریب ہاں. ایک یا ڈیڈ وین کرنا میں ہے کر چھوڑی تو آدھا نوکر ہمیں نہ مرسا. لتھا بیٹھا ہے اکبر دا بابا زخمی ایڈا ہے تیرہ میں تیر نیزہ میں تیر کوئی پتھر مریندہ ہے کوئی تیر مریندہ ہے جہاں ظالم کو نہ پتھر لبدہا نہ تیر لبدہا کربلا دی گرم ریت چاہ کے میرے امام تے زخمہ دے بدے سپینن ظافر جن دے کانڈی ہکو میں کربلا دے میدان تو گزرن عامر سکا سوترے ظافر دا یہ کوئی شادی دا کانڈا ہا ظافر دے پتر دی شادی دا کانڈا ہا قسمت گھن یس کربلا دے میدان تو ایک زخمی بیٹھا دے ہے کوئی جڑا میرے بھینی دے پردے بچاوے اس جن لتھن عامر دے کیا دے جنہ کو اللہ جانے کون غریب مری جانا لا تے کون ان مرن والے جنہ عامر ڈٹھے نا تے میرے امام قبضہ تلوار تو متھا چاہ کے تے میرے امام دے کے فرمے دے عامرے عامر آدھے مظلوم تو کیویں جانتا ہے جو میرا نام عامر ہے سید آدھے جن دے پوتر دی شادی دے پیاوے نے نا میں کوئی ہوں شادی دا کان رہا سید آدھے میں کوئی پہچان میں تورا پیر حسین آ میرے پاس دیکھیں عامر آدھے مولا اجازت رہو میں جنگ کرے نا سید آدھے جلے جنگ لڑنا نے نو بھینہ کو نال نہیں گھنا دے جلدی کر عامر کربلا دا میدان چھوڑ عامر ظافر کو تیری بہو انتظار ہے جدا عامر ٹورن لگے نا تو میرے امام ایک پیغام دیتے عامر کو ہی کو بین سوئے سیدہ دے میری طرف آکے ظافر کو چابت مقتل دے بہ گے تیری شادی تے سردے نرو کرا بسم اللہ کرا ای ہووے بات تھوڑا میرا بدرا سیدہ دے جلا شک بر بھی و میں نام چاہی میں کو قاسم گو میرا پھائیے ہونیا سگاری وے لیکن رہی بیٹھا وہ ادھا وین جنہ عامر پہنچائے
ਸਾਥ ਫਿਰ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਸਿਹਰੇ ਪਿਆ ਪਵੇਂਦਾ ਹੈ। ਆਮਿਰ ਦੇ ਸਿਰ ਚ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਖਾਕ ਗਿਰਬਾਨ ਚਾਕ ਜ਼ਾਫਰਾਂ ਦੇ ਹਿੱਕ ਦੇਰ ਨਾਲ ਆਇਆ ਏ ਦੂਜਾ ਬਦ ਸਮਣਾ। ਆਮਿਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਾਫਰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਿਹਰੇ ਤਰੋਲ ਦੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਜੋ ਕਾਂਡਾ ਦਿੱਤਾ ਹਾਵੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾ ਜ਼ਾਫਰਾਂ ਦੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਰਗ ਹੋਇਮ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸਾਂ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਏ ਅਦੇ ਡਿੱਠੀਆਂ ਨਾ ਕੱਲਾ ਬੈਠਾ ਦੇ ਹੇ ਕੋਈ ਜਲਾ ਮੇਰੇ ਫੇਰੀ ਦੇ ਪਰਦੇ ਬਚਾਵੇ। ਜ਼ਾਫਰਾਂ ਦੇ ਆਮਿਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੋ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਤਲਾ ਤੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਪਹੁੰਚਾ ਹਾਵੇਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਆਮਿਰ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਜ਼ਾਫਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਰੋ ਕੇ ਕਿਆ ਦੇ ਮੇਰਾ ਬਚਲਾ ਮੇਰਾ ਦੇ ਜਡਾ ਮੈਂ ਪਾਤ ਮੋਮਿਨੀਨ ਚਾਰ ਜ਼ਿਕਾਰ